अज़ीज़ तलबा व तालिबात नीज़ मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक मरतबा फिर हम उर्दू अदब के एक अहम मौजू लफ्ज़ कसीदे की तारीफ़ और थोड़ा सा उसकी तौज़ीही तारीख़ के बारे में गुफ्तगू करने के लिए हाजिर हैं। आज के इस मौजू के तनाजुर में सबसे पहले हम कसीदे के जो लुग़वी और इस्तिलाही माना हैं उस पर एक तफसीली गुफ्तगू करेंगे और फिर कसीदे का आगाज़ और फिर उसका इर्तिका और उर्दू ज़बान में कसीदे की तारीख़ पर हम गुफ्तगू करते हुए आगे जब ये गुफ्तगू हमारी ख़त्म होगी तब हम फ़र्दन कसीदा गो शोरा के बारे में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो आज के हमारे इस गुफ्तगू का जो उन्वान है वो है कसीदे की तारीफ़ और तारीख़। तो आप तमामी नाज़रीन से इसी ज़िम्न में गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें। और एक ऐलान ये है कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम नेट और JRF, UPHSC, GDC, GIC, TGT, PGT और इसके अलावा दीगर रियासतों के उर्दू इम्तिहानात के सिलसिले में जो निसाबात हैं उन निसाबात को अपलोड कर देंगे और उन्हीं निसाबात के ज़िम्न में जो है हम अपनी गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे, यानी उन्हीं उन्वानात पर वीडियो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो ये एक ऐलान है और आप तमामी नाज़रीन ज़रूर इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें और दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचाएं। तो कसीदे की तारीफ़ पर हम आते हैं। कसीदा जो है इसके जो लुग़वी और इस्तिलाही माना है इनमें जो है अगर हम देखते हैं तो बड़ी वजाहतों से काम लिया गया है। जैसे कदीम ज़माने में इब्ने रशीक, जब आप अरबी अदब पढ़ेंगे तो वहाँ ये नाम मिलेगा आपको, इब्ने रशीक ने रज्ज़ को कसीदा माना है और इसी लफ्ज़ अल-क़स्द से और इसे जो है लफ्ज़ अल-क़स्द से मुश्तक़ करार दिया है। यहाँ हम तारीफ़ में देखते हैं कि क्या हमने लिखा है कि कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी माना है गलीज़ मग़ज़ या दमदार गूदा या गाढ़ा व दमदार गूदा के होते हैं। जब हम इन अल्फाज को और आसान लफ्ज़ों में लाते हैं तो उनके माना गाढ़ा या दलदार गूदा के होते हैं। कसीदे के लुग़वी और इस्तिलाही मानों में बड़ी वजाहतों से काम लिया गया है। कदीम ज़माने में इब्ने रशीक ने रज्ज़ को कसीदा माना है और उसे लफ्ज़ अल-क़स्द से मुश्तक़ करार दिया है। और इसी बात को जब हम आगे और बढ़ते हुए देखते हैं तो जलालुद्दीन अहमद जाफ़री ये तारीख़ क़साइद उर्दू में लिखते हैं कि अहले लुग़त ने कसीदे के लुग़वी माना यानी दलदार गूदा, जिसको हम गलीज़ मग़ज़ सतब्र कहते हैं, के लिखे हैं और इस्तिलाह शायरी में उस नज़्म को कहते हैं जिसमें मदह या ज़म, वाज़ व नसीहत या हिकायत व शिकायत वगैरह मौजू हों। एक और कौल हम आपके सामने पेश कर दें। नजमुल गनी खां ये बहरुल फसाहत में कसीदे की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि चूँकि इन अशार में बड़े बड़े मज़ामीन ज़ोर तबीयत और पूरी ताकत के साथ लिखे जाते हैं,
इस मुनासिबत से इसको कसीदा कहने लगे। इतना ही नहीं, आगे जो है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इस्लाम में प्रोफेसर अलिफ क्रेनको लिखते हैं कि कसीदा, और बाज़ हालात में कसीदा अरबी यानी फ़ारसी और तुर्की वगैरह मंजूमात की एक सिन्फ का नाम है जो किसी कदर तवील है। ये लफ्ज़ अरबी मादा कस्द से मुश्तक है जिसके माना है इरादा करना। अब हम इतनी सारी बातें हो चुकी, तो इस कसीदे के असल मौजू पर, जैसे लफ्ज़ कसीदा ये दरअसल अरबी ज़बान का तो लफ्ज़ है और ये अल-क़स्द जिसका क़वायद क़सदा काफ स्वाद दाल क़स्द क़सदा जिसके माने होते हैं इरादा करना। तो एक चीज़ तो इस कसीदे के फ़न से ये साबित हो गई कि इस लफ्ज़ के माने इरादा करना होते हैं और उसके इस्तिलाही माने जो हैं वो गलीज़ मग़ज़ और दमदार गूदे के होते हैं, यानी जो इंसानी जिस्म का सबसे अहम जुज़्व है। अक्सर लोगों का इस बात पर इत्तेफाक है कि जो कसीदा ये लफ्ज़ है ये क़स्द से निकला है और उसके लुग़वी माना है इरादा करने के। ये इतनी बात तो समझ में आ गई। अब हम लफ्ज़ कसीदा की तारीख़ पर जाते हैं। सिन्फ़ कसीदा की तारीख़, चूँकि ये एक क्लासिकल सिन्फ़ है, कसीदा जो है एक क्लासिकल सिन्फ़ है, तो जाहिर सी बात है जब एक क्लासिकल सिन्फ़ है तो फिर हम उस सिन्फ़ की तारीख़ पर भी जाएंगे। जब हम इस फ़न की गहराई पर जाते हैं तो हम देखते हैं कि ये कसीदा सिन्फ़ जो है ये बहुत ही कदीम सिन्फ़ है और बहुत गौर करते हैं तो ये बात सामने निकल कर आती है कि ख़ुद अरबी में ये लफ्ज़ कब अख्तियार किया गया, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि उर्दू में जो कसीदे लिखे जाते हैं वो फ़ारसी से आए और फ़ारसी में जो कसीदे लिखे जाते हैं वो अरबी से आए। तो इन तमाम जो कसीदे लिखे गए इनका जो असल मावा व मलजा या जहाँ से ये चीज़ें आई हैं वो अरबी ज़बान है। तो ख़ुद अरबी ज़बान में ये लफ्ज़ जो है कब अख्तियार किया गया इसका पता नहीं चलता है। हाँ, अय्याम जाहिलियत के शोरा जो हैं वो इस रंग में शेर कहते थे। इसमें तारीफ़ व तहसीन के हल फहरू पर नज़र होती है। अंदाज़े बयान, ज़ोर कलाम, तख़य्युल की बुलंद परवाज़ी, शौकत लफ्ज़ी और तराकीब, मुहावरों, इस्तिआरों का इस्तेमाल अहमियत रखता है। तो इस बात से ये अंदाज़ा होने लगा कि जो शेर कसीदे के लिए कहे जाते थे, ज़ाहिर सी बात है वो इरादतन कहे जाते थे। जैसे जब हम इस लफ्ज़ के माना पर गौर करते हैं, यानी कि गाढ़ा मग़ज़, तो इस सिन्फ़े सुखन पर इस लफ्ज़ का इतलाक़ जो है इस वजह से किया जाता है कि यह अपने नादिर व बुलंद और पुरशकोह मज़ामीन की वजह से तमाम असनाफ़ सुखन में फ़ौक़ियत रखती है। इसलिए जो है इसे असनाफ़ सुखन में जितनी भी सिन्फ़ें हैं उनमें वही मुकाम हासिल है जो इंसानी जिस्म में मग़ज़ सर को हासिल है, यानी बहुत ही अहम तरीन सिन्फ़ है।
لہٰذا اسے مغز سخن تصور کر کے قصیدے کا نام دیا گیا۔ اور لفظ قصیدہ کی ایک توجیہ جو ہے وہ یہ بھی کی گئی ہے کہ چونکہ یہ لفظ قصد سے مشتق ہے، اب جب شاعر کسی کی مدح یا ذم کے اشعار کہتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے قصد و ارادے کو اس میں دخل ہوتا ہے۔ یہ تو قصیدے کی تعریف اور اس کے لغوی معنی ہوئے، اور قصیدے میں کیسے قصیدہ لکھا جاتا ہے اس پر بھی تھوڑی باتیں ہوئی، اور ان میں کن کن باتوں کو قلم بند کیا جاتا ہے۔ عموماً شعرا جو ہیں وہ ارادتاً، ظاہر سی بات ہے قصیدے میں مدح اور ذم کا پہلو نمایاں ہے، تو یا تو وہ کسی کی تعریف میں لکھے گا اور یا تو وہ کسی کی برائی میں لکھے گا۔ زمانے کی بھی برائی ہو سکتی ہے، شخص کی بھی برائی ہو سکتی ہے، بادشاہ وغیرہ سب کی ہو سکتی ہے، لیکن ان تمام پہلوؤں میں جو ایک چیز چھپی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کسی کی تعریف اور تضحیق کر کے وہ کہیں نہ کہیں ستائش، انعام و اکرام اور بادشاہ اور امراء سے تحسین و تحائف کی امید رکھتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہوئی کہ جب کسی صنف میں کوئی مقصد جو چھپا بھی ہوا ہو، اگر اس کے تحت شعر کہے جاتے ہیں تو یہ بات تو بالکل عیاں ہوتی ہے کہ کہیں نہ کہیں اس میں وہ خوبی نہیں ہوتی ہے جو ایک شعر جیسی خوبی ہونی چاہیے۔ ہم نے زمانے جاہلیت کی بات کی، اور چونکہ قصیدہ جو ہے جب ہم اس کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ قصیدے جو ہے، ہم نے بتایا کہ عربی زبان میں بھی اس کے لفظ کا کب استعمال ہوا یہ نہیں پتہ چلتا ہے، لیکن عموماً ادبا اور شعرا اور تاریخ نویس یہ بتاتے ہیں کہ ہاں قصیدے کا آغاز وہ زمانے جاہلیت سے ہوتا ہے۔ اب زمانے جاہلیت کے بارے میں یہاں کچھ باتیں عرض کرنا ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس زمانے میں شعر و شاعری کا کتنا معیار اونچا تھا، اور شعرا کی اہمیت اور اس کی قدر و منزلت کتنی اہم تھی کہ ہم نے اس سے پہلے اپنے ایک ویڈیو میں ذکر کیا کہ اس زمانے کا ایک بہت ہی مشہور شاعر عاشا جو آنکھ سے اندھا تھا، ایک عورت اس شاعر کے پاس آئی، اور وہ عورت جو آئی تھی اس کے 2-3 بچیاں تھیں، اور وہ بچیاں شکل و شباہت میں تو بہت خوبصورت نہیں تھیں، لیکن اس نے عاشا سے اپنی بچیوں کے متعلق شعر کہنے کو کہا۔ اب آپ اس بات کو غور کریں کہ شعر کی اس زمانے میں کیا اہمیت تھی کہ وہ اندھا شاعر نہ تو اس کی لڑکی کو دیکھا، نہ اس کی شکل و شباہت کو جانتا، کچھ نہیں، اور اس نے اس کی لڑکیوں کے متعلق جو شعر کہے، اس شعر کی وجہ سے اس کی ایک ایک لڑکیوں کی شادی ہو گئی۔ یہ اور بات ہے کہ اس شادی کے بعد وہ عورت جو ہے اس شاعر کو تحفے اور تحائف، اونٹ وغیرہ دیتی رہی، لیکن ایک اندھا شاعر جس نے ایک لڑکی کی تعریف کی اور اس کی شادی ایک اچھے خاندان میں ہوئی، تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس زمانے میں شعرا کی کتنی قدر و منزلت تھی۔ مگر یہاں کچھ چیزیں عرض کرنا ضروری ہے کہ آخر وہ قدر و منزلت عربی شعرا کو کیسے اور کیوں حاصل تھی۔ ظاہر سی بات ہے کہ جو عاشا نے شعر کہے ہیں وہ شعر بھی قصیدے ہی کی شکل میں تو ہیں، اس میں بھی تو قصیدے کا ہی عنصر ہے، وہ بھی تو کسی شخص یا کسی شخصیت یا لڑکی ہی کی تعریف میں، مدح میں کہے گئے شعر ہیں، لیکن اس میں ظاہر سی بات ہے حقیقت بیانی رہی ہوگی، اور شاعروں کا مرتبہ بہت ہی اس زمانے میں بلند ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس کو قبیلے کے لوگ، جیسے قبیلے میں ایک سردار ہوتا ہے، اس کی اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے، اس کا ایک مقام ہوتا ہے، اس کی ایک جگہ ہوتی ہے، اسی طریقے سے شعرا کی بھی ہوتی تھی، ہر قبیلے کا شاعر ہوتا تھا۔ اور اتنا ہی نہیں، زمانے جاہلیت میں جب آپ دیکھیں گے
تو بہت سے شعراؤں نے بہت سے اہم رول اپنی شاعری کے ذریعے سے ادا کیے ہیں۔ ادب کو آج کے دور میں ادب برائے ادب نہیں رکھا ان لوگوں نے، ادب کو ادب برائے زندگی، معاشرتی، سیاسی غرض کی ادب کو انہوں نے ہر پہلو سے جوڑا، اور یہی وجہ رہی کہ وہ مقبول ترین رہے۔ زمانے جاہلیت کے شعراء کو ایک بات کہی جاتی ہے کہ تب تک وہاں شاعروں کو اہم مقام نہیں حاصل ہوتا تھا، کوئی شاعر کتنا بھی شعر ادھر ادھر کہے لیکن اس کو تب تک فوقیت نہیں ہوتی تھی جب تک کہ وہ مکہ نہ آئے۔ مکہ یہ مرکز تھا جہاں پر خانہ کعبہ تھا اور ہے، اور وہ مکہ آئے اور قریش کی مجلس میں شعر کہے، یعنی اشعار پیش کرے۔ اگر وہ شعر اچھا ہوتا تو وہ لوگ اس کی داد دیتے، ورنہ اس کے کلام کو لغو سمجھتے، بیکار سمجھتے۔ اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جب اس کے شعر اچھے ہو جاتے تھے تو خانہ کعبہ میں آویزاں کر دیے جاتے تھے۔ اس کے متعلق بھی ایک تاریخ ہے اور ایک واقعہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہاں ایک شہر اوکاس تھا جہاں سال میں ایک مرتبہ میلہ لگتا تھا، اور اس میلے میں مختلف قبیلوں اور مختلف علاقے کے شعراء اکٹھا ہوتے تھے۔ بازار تھا، میلہ بھی لگتا تھا اور شعراء بھی اکٹھا ہوتے تھے، تو ہر قبیلے کی جانب سے شاعر ہوتا تھا۔ آپ سوچیں جب شاعر قبیلے کی جانب سے ہوتا تھا تو ظاہر سی بات ہے اس کی قدر و منزلت کتنی ہوتی ہوگی۔ تو جو قبیلے کے شاعر آتے تھے وہاں اکٹھا ہوتے، وہاں قریش کے بڑے بڑے شاعر اور دیگر قبیلے کے بھی شاعر اکٹھا ہوتے، پھر ان میں وہ شاعر اپنا شعر، اپنا کلام وہاں پیش کرتے، اور وہ جو بھی پیش کرتے تھے وہ قصیدہ ہی ہوا کرتا تھا، لیکن اس قصیدے سے ان شعراء نے کتنے اہم رول اور کتنے اہم کام انجام دیے، اس بات کو بھی ابھی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ غرض اوکاس کے بازار میں شعراء آتے، وہاں محفلیں لگتیں، اور وہاں ہر شاعر اپنا اپنا کلام پیش کرتا، پھر ان میں سے سب سے عمدہ کلام جس کا ہوتا تھا انتخاب کیا جاتا، اور جب وہ کسی کے کلام کو منتخب کر لیتے تھے کہ یہی کلام سب سے عمدہ ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس قبیلے میں اس شاعر کی خوب قدر و منزلت بھی ہوتی، اور جو وہ قصیدہ یا اشعار یا شعر پیش کرتا تھا اس قصیدے کو سنہرے حرفوں سے لکھ کر خانہ کعبہ میں آویزہ کر دیا جاتا تھا، اور اس آویزہ کو معلق کا نام، لٹکایا ہوا، آویزہ ماں فارسی لفظ لٹکنا، لٹکانا، اور معلق اس کے معنی بھی لٹکنا یا لٹکانا، لٹکایا ہوا ہوتا ہے۔ تو جو اچھا شعر ہوتا اس کو سنہرے لفظوں میں لکھ کر خانہ کعبہ میں آویزہ کر دیا جاتا تھا۔ اس ضمن میں اس تعلق سے پہلی مرتبہ جس شاعر کے شعر کو، یعنی قصیدے کو، قصیدہ ہی تھا، تو جس قصیدے کو سب سے پہلے سب سے عمدہ کلام منتخب کیا گیا تھا اور اس کو خانہ کعبہ میں آویزہ کیا گیا تھا، اس شاعر کا نام ہے امرؤ القیس۔